فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. آپ کا یہ سوال ہے کہ اگر ایک شخص حج کے ارادے سے گیا, پہلے عمرہ کر کے وہ حلال ہو گیا, اور کچھ دنوں کے بعد حج کا احرام اسے باندھنا ہے, تو احرام باندھنے کے لیے وہ میقات پر جائے گا؟ نہیں, حج کا احرام باندھنے کے لیے میقات پر جانے کی ضرورت نہیں, بلکہ جس جگہ ہے انسان ٹھہرا ہوا وہیں سے وہ احرام باندھ لے گا. جو ہوٹل, جو جگہ اس کے لیے منتخب ہے, اسی جگہ پر وہ شخص کیا کرے گا؟ احرام باندھ لے گا.